Dear students, Assalamu alaikum. Today I will discuss exercise of the lesson The Fantastic Shoemaker. The Fantastic Shoemaker. So we have different questions of comprehension. So we will try to find out answer to these questions. So let's take a start from question number 1. In question number 1, we have been asked about why is Zarin Gul different from other businessmen? Why is Zarin Gul different from other businessmen? यानी ज़रीन गुल काका किस लिहाज से दूसरे जो कारोबारी लोग हैं, जो बिजनेसमैन हैं, उनसे मुख्तलिफ है. ठीक है, तो किस लिहाज से मुख्तलिफ है? सबसे पहले ही नेवर कंप्रोमाइज ऑन क्वालिटी. सबसे पहली बात ये कि कभी भी क्या करते हैं, वो कभी भी मतलब मयार पे वो कभी भी समझौता नहीं करता. ही नेवर कॉम्प्रोमाइज समझौता करना. ऑन क्वालिटी मीन्स मयार या खूबी, यानी जूतों का जो मयार था उस पे वो कभी भी समझौता नहीं करता था. ही मेक्स शूज़ ऑन ऑर्डर with his simple tools, और वो अपने क्या सादा औजार से क्या जूते बनाते थे ऑन ऑर्डर, यानी फरमाइश पे. ऑन ऑर्डर मीन्स फरमाइश पे वो अपने सादा औजार के ज़रिए वो क्या जूते बनाता था. His shoes are durable, उसके जो शूज़ होते थे वो क्या पायदार होते थे. क्लियर? शू मेकिंग इज़ एन आर्ट फॉर हिम, और उसके लिए जो जूते बनाना था वो एक फ़न था, आर्ट था. His shoes cannot be competed by other shoemaking companies in quality and durable. means उसके जो जूते थे उसका मुकाबला, compete means मुकाबला करना, उसका मुकाबला नहीं किया जा सकता था. कौन नहीं कर सकता था? जो क्या थे, जो अदर शू मेकिंग कंपनीज थे, अदर बिग यानी जो बड़े शू मेकिंग कंपनीज थे, यानी वो क्वालिटी मयार में और पायदारी में, ड्यूरेबिलिटी पायदारी में उसके जूतों का मुकाबला नहीं कर सकते थे. तो ये क्या थे, ये ज़रीन गुल का क्या थे, इनकी वो इस लिहाज से डिफरेंट थे दूसरे जो क्या थे, कंपनीज थे, दूसरे जो बिजनेसमैन थे उनसे. वो इस लिहाज से कम नहीं क्योंकि उनके जूते पायदार होते थे, वो अपने हाथ से बनाते थे, वो सादा जो टूल्स थे, जो औजार थे उससे बनाते थे, और वो कभी भी मयार पे वो समझौता नहीं करते. तो इस लिहाज से वो दूसरों से बेहतर थे, यानी वो सच्चे इंसान थे. सेकंड क्वेश्चन, हाउ डिड द ऑथर कम इन टच विद ज़रीन गुल्स ब्रदर्स. यानी ये जो ऑथर, जो राइटर है जिसने इस लेसन को लिखा है, वो किस तरह ज़रीन गुल काका से मिले, किस तरह ज़रीन गुल काका से वो मिले. तो आपको पता है कि वो क्या कर रहे थे, वो जूते बनाने के लिए, यानी जो ईद आने वाला था तो वो जूते बनाने के लिए, यानी उस ईद के लिए जूते बनाने के लिए वो ज़रीन गुल काका की दुकान पे चले गए, और ये रमज़ान का महीना था. तो मैंने आप लिखा हुआ है, when he was ordering for a pair of shoes, जब वो जूते के एक जोड़े के लिए वो फरमाइश दे रहे थे, ऑर्डर मीन्स फरमाइश देना, with his father, अपने बाप के साथ वो चले गए, for the upcoming ईद, आने वाले ईद के लिए, in the month of रमज़ान के महीने में, यानी रमज़ान के महीने में वो अपने वालिद साहब के साथ चले गए ज़रीन गुल काका की दुकान पे, और आने वाले ईद के लिए उसने जूते के लिए क्या, जब वो फरमाइश दे रहे थे तो उस वक्त पहली मर्तबा वो जब जवान थे, ये राइटर जब जवान थे, तो उस वक्त वो ज़रीन गुल काका से मिले थे. थर्ड क्वेश्चन वी हैव, डिस्क्राइब द शू मेकर एंड हिज शॉप. यानी ज़रीन गुल काका का जो दुकान था क्या करे, यानी ज़रीन गुल काका किस किस्म के इंसान थे. डिस्क्राइब द शू मेकर, जो जूते बनाने वाला था ज़रीन गुल काका, उसको बयान करे, उसके बारे में बताए. एंड हिज शॉप, और उसकी दुकान के बारे में भी बताए. तो आपको पहले बताया गया है कि ज़रीन गुल काका जो है वो एक मिडल एज क्या था, शख्स था, यानी दरमियानी उम्र का वो शख्स था, और उसका जो क्या था, वो बहुत कमज़ोर सा शख्स था, कमज़ोर था, फिज़िकली बहुत कमज़ोर थे, और फाइनेंशियली भी बहुत कमज़ोर थे. और उसकी जो दुकान है वो जो मतलब जो बिज़ी स्ट्रीट, जो मसरूफ़ क्या थी, गली थी किसानी बाज़ार की, उसमें वो क्या वाक़या, उसकी दुकान उधर वाक़या थी.
اور اس کے علاوہ اس کے دکان کے سامنے اگر آپ کو یاد ہے ہم نے پڑھا ہے کہ اس کی دکان کے دروازے پہ ایک بگ پشاوری چپل جو ہے وہ کیا تھا، وہ لٹک رہا تھا۔ اس کی دکان میں مختلف جو ہے پرانے جوتے بنانے کے اوزار پڑے ہوئے تھے، ٹھیک ہے، اور اس کی دکان کے اندر جو تھی بہت کیا تھی، ایک خاموشی تھی اور بہت پرسکون سا ماحول تھا اس کے دکان کے اندر۔ تو ہم یہ آلریڈی پڑھ چکے ہیں، ہم کیا، ہی واز اے مڈل ایج شو میکر، یعنی وہ ایک درمیانی عمر کا جوتے بنانے والا تھا۔ ہز شاپ واز سچویٹڈ ان کساوانی بازار، اس کی جو دکان تھی وہ کہاں پہ واقع تھی، وہ کساوانی بازار میں واقع تھا اس کی دکان۔ اے بگ سائز بلیک پشاوری چپل، ایک بڑے جسامت والا ایک پشاوری چپل جو تھا، اوور ہنگ دا ڈور آف ہز شاپ، اس کے دکان کے دروازے پر لٹک رہا تھا یا لٹکا ہوا تھا۔ دیئر ور سم اولڈ ووڈن ٹولز، اور وہاں پہ اس کی دکان کے اندر کچھ پرانے اولڈ لکڑی کے ٹولز اوزار تھے، ان ہز شاپ، اس کی دکان میں، کس لیے، فار میکنگ شوز، یعنی جوتے بنانے کے لیے پرانے اوزار تھے لکڑی کے۔ دا ان سائڈ دا شاپ واز کوائٹ اینڈ سیرین، یعنی دکان کا جو اندرونی حصہ جو تھا وہ بالکل کیا تھا، اس میں وہ بہت خاموشی تھی، اس میں کوائٹ خاموشی تھی، اینڈ سیرین، اور بہت پرسکون تھا، اس میں ایک سکون سا طاری تھا، سکون تھا دکان کے اندر۔ ہمارے پاس جو نیکسٹ کویشچن، جو کویشچن نمبر 4 ہے، واٹ ور زینگل پرائیورٹیز ان میکنگ شوز، یعنی زینگل کا کس چیز کو زیادہ، پرائیورٹیز مینس جس چیز کو آپ اہمیت دیتے ہو، جو آپ کے لیے اہم ہو، یعنی زینگل کا کس چیز کو اہمیت دیتے تھے جب وہ جوتے بناتے، تو کون سی چیز تھی جس پہ وہ زور دیتے، جس کو وہ مطلب اہم سمجھتے، جس کو اہمیت دیتے تھے، پرائیورٹیز کی بات کرتے تھے۔ سب سے جو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ سب سے پہلے اچھا کیا لیدر استعمال کرتے، یعنی جوتے بنانے کے لیے وہ بہترین لیدر جو تھا وہ استعمال کرتے تھے۔ تو سب سے پہلی بات، سب سے فرسٹ پرائیورٹی اس کی کیا تھی، کہ ہی واز یوزنگ اے پرفیکٹ لیدر ان میکنگ شوز۔ دوسری بات جو تھی، اس کے جو جوتوں کی جو فنشنگ تھی، جو صفائی تھی، وہ بہت کیا تھی، بہترین تھی۔ تیسری بات یہ کہ اس کے جوتے کیا تھے، وہ پیر پہ بہت فٹ آتے تھے، بالکل کیا تھے، فٹ آتے تھے، اس میں آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی تھی۔ اور اس کے علاوہ اس کے جو جوتے جو تھے وہ بہت کیا تھے، بہت کمفرٹیبل، پرسکون تھے۔ دوسری بات ڈیوریبل تھے، پائیدار تھے۔ اور اس کے علاوہ جو تھے، اس کے جوتے مہنگے بھی نہیں تھے۔ جو بڑے کمپنی تھے، جو بڑے برانڈ ہے، جو ملٹی نیشنل کمپنیز ہے جو جوتے بناتے تھے، جس طرح بڑے بڑے شو میکنگ کمپنیز ہے، تو ان کے جوتے سے ان کے جو جوتے تھے وہ کیا تھے، وہ مہنگے بھی نہیں تھے، پائیدار بھی تھے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ بہت آرام دہ بھی تھے۔ تو کیا ہے، واٹ ور دا زینگل کا پرائیورٹیز میکنگ شوز، تو آنسر کیا ہے، ہی یوز دا بیسٹ کوالٹی آف لیدر اینڈ دا فنشنگ، وہ سب سے بہترین کوالٹی کا معیار کا وہ لیدر چمڑا استعمال کرتے تھے، اینڈ دا فنشنگ، اور جو صفائی تھی آف ہز شوز ور ایکسلنٹ، وہ بہت عمدہ، ایکسلنٹ مینس عمدہ صفائی تھی اس کے جوتوں کی۔ ہز شوز ور کمفرٹیبل، اس کے جوتے آرام دہ تھے، ڈیوریبل، پائیدار، دیر پا تھے، اینڈ ان ایکسپینسو، اور کیا، مہنگے نہیں تھے۔ یہ کویشچن نمبر 4 کا کیا ہے، جواب ہے۔ ابھی آتے ہیں کویشچن نمبر 5، واٹ از دا سیٹنگ آف دا اسٹوری، یعنی اس کہانی کا سیٹنگ کیا ہے۔ سیٹنگ، ابھی سیٹنگ کس چیز کو کہتے ہیں، یہاں مطلب دا پلیس، دا لوکیشن ویئر دا ایکشن اور دا اسٹوری ٹیکس پلیس، یعنی جہاں، وہ جگہ جہاں سے کیا، جہاں پہ ایک ایکشن ہو رہا ہو، جہاں پہ ایک کہانی جو ہے وہ مطلب جاری ہو، جہاں پہ ایک کام ہو رہا ہو، تو اس جگہ کو کیا کہتے ہیں، سیٹنگ۔ ابھی یہ جو ساری جو کہانی ہے، جو ڈسکرپشن ہے، جو نریشن ہے، یعنی جو رائٹر جس جگہ کے بارے میں بتا رہے، تو زینگل کاکا کی دکان جو ہے وہ کساوانی بازار میں ہے، اور کساوانی بازار میں کہاں پہ ہے، ایک بیزی کیا ہے، اسٹریٹ ہے، تو وہاں پہ کیا ہے، ان کی دکان ہے۔ تو اس کی جو سیٹنگ ہے، سیٹنگ ریفرز ٹو دا پلیس، دا سائٹ، دا انوائرمنٹ ویئر دا ایکشن ٹیکس پلیس۔
تو اس جگہ کو جہاں پہ ایک سٹوری جاری ہے، جہاں پہ ایک ایکشن سر انجام ہو رہا ہے، تو اس جگہ کو، اس لوکیشن کو، اس انوائرمنٹ کو ہم کیا کہتے ہیں؟ سیٹنگ۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو جگہ ہے یہ زرین گل کاکا کی دکان ہے، اور دکان کہاں پہ ہے؟ یہ کہ ساہوانی بازار کے ایک مصروف سٹریٹ میں ہے، گلی میں ہے یہ دکان۔ تو یہ ہماری کیا ہے؟ سیٹنگ ہے۔ ابھی سیٹنگ ہے، یہ وہ دکان کے اندر کیا کیا ہے آپ کو بتایا گیا ہے کہ دیر آر ڈفرنٹ ٹولز، اولڈ ووڈن ٹولز آف شو میکنگ، یعنی جوتے بنانے کے مختلف شوز ہے، اور اس کا جو انوائرمنٹ ہے، اندرونی جو ماحول ہے اس دکان کا، وہ بہت کیا ہے؟ اس میں خاموشی ہے، بہت پرسکون ہے۔ سو یہ سیٹنگ، وی کال اٹ سیٹنگ۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس جو کویشچن نمبر 5 ہے وہ تو ہم نے ڈسکس کر دیا کہ واٹ از دا سیٹنگ آف دا اسٹوری۔ نیکسٹ ہمارے پاس کویشچن نمبر 7 ہے، واٹ واز دا آتھرز اوپینین اباؤٹ زرین گل ایز اے شو میکر۔ تو زرین گل کاکا کے متعلق جو آتھرس ہے، جو رائٹر ہے، اس کا کیا اوپینین، رائے ہے؟ تو زرین گل کاکا کے متعلق وہ بیان کر رہے ہیں کہ زرین گل کاکا جو ہے وہ بہت محنتی ہے، بہت ہارڈ ورکنگ ہے، وہ جو ہے وہ بہت سچے انسان ہے، از اے ٹرو پرسن۔ اس کے علاوہ جو ہے اس کے جوتے بہت پائیدار ہے، ٹھیک ہے، وہ کبھی بھی جو ہے وہ مطلب ایک کوالٹی پہ وہ کبھی کمپرومائز نہیں کرتے، ہی نیور کمپرومائز آن کوالٹی، اینڈ ہی از یوزنگ بیسٹ لیدر ان میکنگ شوز، ہی از ویری ہارڈ ورکنگ، اور اس کے علاوہ وہ سچے، ہی از ٹرو ٹو ہز ورک، ہی از ٹرو ٹو ہز ورک۔ تو یہ اس کی اوپینین ہے رائٹر کے بارے میں، زرین گل کاکا کے بارے میں رائٹر کے جو رائے ہے وہ یہی ہے۔ اوکے، the next question we have, why did the author visit the shop after a long time؟ دیکھو اگر آپ کو یاد ہو تو شروع میں یہ آتھر جو تھا، یہ رائٹر جو تھے، وہ بالکل جوان تھے، وہ اپنے والد کے ساتھ چلے گئے تھے ایک جوتے کی جوڑی کے لیے، جوتے کا جو جوڑا تھا اس کے لیے وہ آرڈر دے رہے تھے، جو مطلب رمضان کے مہینے میں وہ چلے گئے تھے۔ آتھر جو تھے اس وقت جوان تھے، وہ اپنے والد صاحب، اس کے والد جو تھے وہ کیا تھے؟ ایک سردار تھے، چیف ٹین تھے، ہمیں پڑھ چکے ہیں۔ وی ہیو ڈسکس اباؤٹ the father of the writer when the writer went to or goes to the shop of Zerine Gul Kaka in order to order a pair of shoes for the upcoming Eid, and he went over there in the month of Ramadan when he was accompanied by his father. His father was a chieftain. So for the first time when he went to Zerine Gul Kaka's shop, so he was ordering a pair of shoes for the upcoming Eid, and he was young at that time. تو پھر کچھ عرصے کے بعد وہ کہاں چلے گئے؟ یہ جو رائٹر ہے یہ اعلیٰ تعلیم کے لیے اور اپنے روزی کمانے کے لیے وہ کدھر چلے گئے؟ وہ باہر ملک، یعنی پاکستان سے، اپنے ملک سے باہر چلے گئے۔ پھر بہت عرصے کے بعد، بہت عرصے ان کو موقع بھی نہیں ملا اور اس کو وقت بھی نہیں ملا تاکہ وہ زرین گل کاکا سے ملے۔ لیکن پھر یعنی جب یہ پاکستان سے باہر جا رہے تو اس وقت یعنی پہلی مرتبہ جب یہ زرین گل کاکا کے ساتھ ملے تھے تو زرین گل کاکا کی جو عمر تھی وہ کیا تھی؟ یہی 40-45 سال تھی، 40 یعنی مڈل ایجڈ پرسن تھا، ایک درمیانی عمر کا بندہ تھا۔ لیکن جب یہ آتھر جو رائٹر جب باہر چلے گئے تو بہت 15-20 سال کے بعد، 15 سال کے بعد جب یہ واپس آئے تو پھر یہ جو ہے یہ زرین گل کاکا کے پاس چلے گئے، ان کی ساہوانی بازار چلے گئے تاکہ وہ زرین گل کاکا سے مل سکے۔ تو اس وقت پھر زرین گل کاکا کی جو عمر تھی وہ 65 سال اس کی عمر تھی۔ اوکے، سو ہم سے پوچھا جا رہا ہے کہ وائی ڈڈ دا آتھر وزٹ دا شاپ آفٹر اے لانگ ٹائم، ان بہت عرصے کے بعد وہ زرین گل کاکا کے پاس زرین گل کاکا کے پاس کیوں چلے گئے ملنے کے لیے؟ سو دا آنسر از the author visit the shop after a long time because previously means he went abroad in order to what? To get higher education and to make his livelihood. Then he came back to his country after a long time, and the first thing that he did, he went to
Kisawani Bazaar in order to meet whom? To order to meet the fantastic shoemaker Zingul Kaka. When he went to meet Zingul Kaka after a long time, so he saw that Zingul Kaka had become very weak. Physically he was very weak, and apart from that, financially he was also very weak, because according to Zingul Kaka, the work has been taken away by the big shoemaking companies, and at that time he had no work. No work. So that is why his financial position, his financial condition was very weak. Shop after a long time, तो ऑथर जो है उसकी दुकान पे बहुत अरसे के बाद चले गए, क्योंकि वो ज़िंगुल काका से मिलना चाहते थे, क्योंकि वो जब बाहर चले गए तो उस वक्त फिर उसको ज़िंगुल काका के साथ मिलने का वक्त या चांस नहीं मिला था, तो इसलिए उनको मौका नहीं मिला था, तो इसलिए वो ज़िंगुल काका के पास चले गए। तो हमारे पास ये क्या है, ये क्वेश्चन नंबर 8 है। क्वेश्चन नंबर 9 हमारे पास, What was Zingul Kaka's complaint against the big firm? अभी जब राइटर उससे मिलने चले गए उसकी दुकान पे बहुत अरसे के बाद, तो ज़िंगुल काका का क्या शिकायत थी? इस जो बड़े इदारे हैं, जो बड़ी कंपनियां हैं, जो बड़े फर्म्स हैं, जो जूते बनाने वाले के बड़े बड़े ब्रांड्स हैं, उससे मुतालिक ज़िंगुल काका की क्या कंप्लेंट थी? तो जवाब क्या है? ज़िंगुल काका के मुताबिक उनकी राय में जो बड़े फर्म्स हैं, बिग फर्म्स, उनका कोई क्या है, सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है, उनका कोई इज़्ज़त नफ्स नहीं है। यानी ज़िंगुल काका के मुताबिक ये जो बड़े फर्म्स हैं, जो जूते बनाने वाले बड़े बड़े फर्म्स हैं या कंपनियां हैं, तो ज़िंगुल काका के मुताबिक इन बड़े बड़े फर्म्स के और कंपनियों के का कोई सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है, कोई इज़्ज़त नफ्स नहीं है। दूसरी बात यह है कि ये जो कंपनियां हैं वो सिर्फ अपने हाथ इस्तेमाल करते हैं, वो अपने जहन को और अपने तजुर्बे को इस्तेमाल नहीं करते। यानी जो बड़े बड़े फर्म्स हैं, जो जूते बनाने वाले बड़े बड़े इदारे हैं, कंपनियां हैं, वो जूते तो बनाते हैं, लेकिन जूते बनाने में वो अपने हाथ इस्तेमाल करते हैं, सिर्फ अपने हाथ इस्तेमाल करते हैं, वो अपने तजुर्बे और अपने अकल को वो इस्तेमाल नहीं करते। So this means they don't have their self-respect. The big firms have no self-respect. Secondly, they use only their hands, not their brain or their experience. और नेक्स्ट जो है, ये जो बिग फर्म्स है, उन्होंने क्या किया, सारे कारोबार पे उन्होंने कब्जा किया है। जो जूते बनाने का जो कारोबार है उन पे कब्जा किया है और उनको छीन लिया है इस छोटे छोटे क्या दुकानों से, जो छोटे छोटे क्या जूते बनाने वाले है, जो उनकी दुकानें हैं, उनकी दुकानें अब नहीं चलती। सो दैट इज़ वाई द बिग फर्म्स हैव टेकन अवे द ट्रेड फ्रॉम द स्मॉल शॉप्स, फ्रॉम द स्मॉल बिजनेसमैन, दे हैव टेकन अवे एंड दे हैव नो वर्क नाउ। और ज़िंगुल काका के मुताबिक अभी उनके पास कोई काम नहीं है, क्योंकि एडवर्टाइजमेंट के ज़रिए, पैसों के ज़रिए उन्होंने क्या किया है, उन्होंने सारा काम उनसे लिया हुआ है। किसने? ज़िंगुल काका जो छोटे दुकानदार है उनसे सारा जो काम है, जो कारोबार है, वो बड़े कंपनियों ने, बड़े फर्म्स ने उनको क्या छीन लिया है। इसमें हम एक क्वेश्चन जो है हमसे रहता है, वी हैव क्वेश्चन नंबर 6, व्हाट इज़ द कन्फ्लिक्ट अबाउट द स्टोरी। तो कन्फ्लिक्ट इसमें क्या है, इसमें जो झगड़ा है, जो तसादुम है, वो गरीब की जो मेहनत है और जो मालदार लोगों की जो दौलत है, इनके दरमियान जो कन्फ्लिक्ट है, जो झगड़ा है, जो तसादुम है, हमें उसके बारे में बताया जा रहा है। बिकॉज in this story we are told about there is a conflict between the labor of the poor businessman, weak businessman, small businessman, and the wealth of the big firms, the multinational companies. So there is a conflict between poor and wealthy businessmen. I hope that you have understood all these short questions. Thank you and have a nice day ahead.